बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, दुआज़ारा की आज मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद इस वक्त मेरे साथ एडवोकेट लाहौर हाई कोर्ट फ़याज़ रामे साहब मौजूद हैं। इन्होंने भी मेहदी काज़मी साहब को भी रिप्रेजेंट पास्ट में किया है। इस हवाले से इनकी क्या राय है आज इस मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद, और इस मेडिकल रिपोर्ट को कानूनी लिहाज से किस तरह ये देखते हैं, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम रामे साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, ये बताएं कि आप ये मेडिकल रिपोर्ट जो आई है इसको किस नज़र से देखते हैं? ये मेहदी अली काज़मी को एक लंबे अरसे के बाद समझा जा रहा है कि कोई रिलीफ मिला अदालत की तरफ से। जी बेसिकली इसमें हमारा तो डे वन से जब ये मैटर मेरे पास था लाहौर हाई कोर्ट में, तो हमारा यही मौक़िफ़ था कि डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं, नाज़रा रिकॉर्ड जो होता है, जो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, अगर उनकी तस्दीक करवा ली जाए, वेरिफिकेशन करवा ली जाए कि ये डॉक्यूमेंट सही हैं और वो नॉर्मल एंट्री वाले डॉक्यूमेंट्स हों, मतलब केस के दौरान तैयार ना किए गए हों, तो उनकी एविडेंशरी वैल्यू ज़्यादा होती है। और हम तो यही कह रहे थे कि बच्ची की उम्र जो है वह 14 साल है, और आज मेडिकल में यही आया कि नियर टू 15 ईयर्स। अगर नियर टू 15 ईयर ये इनकी एक रफ असेसमेंट होती है, इसमें साल डेढ़ साल का गैप होता है। डॉक्टर कभी भी एग्जैक्ट डेट आपको नहीं बता सकता। अगर 15 साल के करीब है तो इसका मतलब यही है कि डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक अगर 14 साल 2 महीने बनती है तो डॉक्यूमेंट्स सही हैं। तो ये इस हवाले से आज मेहदी साहब की बड़ी जीत हुई है, और यही हम कह रहे हैं कि बच्ची जो है वो माइनर है, और जो पाकिस्तान पीनल कोड की दफ़ा 361 है वो ये कहती है किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्डियनशिप, कि अगर कोई बंदा 14-16 साल से कम उम्र बच्ची को बरगला फसला के उसकी मर्ज़ी से भी ले जाता है तो वो किडनैपिंग में आएगा, और उसकी सज़ा जो है वो 363 में लिखी गई है। और इसी तरह 375 में रेप जो है उसका जो 5 क्लास है उसमें भी ये लिखा गया कि 16 साल से कम उम्र बच्ची अगर मर्ज़ी दे भी देती है उसकी मर्ज़ी की कोई अहमियत नहीं है। और अगर पंजाब का कानून देखा जाए, चाइल्ड रेस्ट्रेंट मैरिज एक्ट, तो वो भी ये कहता है। तो अब ये ना तो सिंध के कानून के मुताबिक बचते हैं ना पंजाब के कानून के मुताबिक बचते हैं, क्योंकि बच्ची कहीं भी किसी भी जगह पे ये नहीं आया कि 16 साल से उसकी उम्र ज़्यादा है। तो अगर इसमें से एक चीज़ और है कि अगर इसमें से बच्ची 16 अप्रैल को गई है घर से, वो पीरियड निकाला जाए तो फिर भी 16 साल से कम उम्र बच्ची बनती है, क्योंकि वकूवे का वक़्त देखा जाता है। तो आज अगर उसकी उम्र नियर टू 15 है तो इसका मतलब कि वो जब वकूवे के वक़्त बिल्कुल 14 साल की बच्ची थी, और मेहदी साहब जो है वो सच कह रहे हैं। और तो हम भी उसमें यही कह रहे हैं कि बच्ची जब ये वकूवा हुआ है नाबालिग थी, 14 साल की थी। और इसमें एक चीज़ और है कि जब आप कोई भी बच्ची है उसका मिसयूज़ करेंगे तो वो 12 साल की भी होगी तो बालग हो जाएगी। तो ये कोई ऐसी, लेकिन देखा ये जाता है कि वकूवे के वक़्त इस बच्ची की बॉडी और ये सारी चीज़ें क्या थी, तो वकूवे इससे यही असेसमेंट लगाई जा सकती है कि वकूवे के वक़्त ये बच्ची नाबालिग थी, और इसकी उम्र जो है वो जिस तरह बर्थ सर्टिफिकेट और दीगर चीज़ों में लिखा हुआ है कि 13 साल और 11 मंथ और 19 दिन बनती है, और वही है। और उसके मुताबिक अब ये पुलिस के ऊपर है कि किडनैपिंग और अबडक्शन के ये जो बनते हैं फेंसेस, ये इसके ऊपर ऑलरेडी लगे हुए हैं, और इसमें रेप वगैरह के ऐड करें और बंदों को अरेस्ट करें। अच्छा, इसमें अब ये भी जो मुस्तकबिल में अब आने वाला ये जो रिपोर्ट है, ये अब मुस्तकबिल में जो पहले जो किडनैप का एक मुकदमा दर्ज हुआ है, अब उसकी तफ्तीश शुरू हो जाएगी। पुलिस इसको सीरियस ले सकती है कि अब चूँकि बच्ची का ये साबित हो गया है कि उसके बयानात की कोई अहमियत नहीं, जो बच्ची ने बयानात दिए हैं अपने, और दूसरी जानिब बच्ची की चूँकि उम्र कम है अभी, तो उसके गार्डियन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस हवाले से। तो इसको आप किस तरह देखते हैं कि पुलिस अब क्या कार्रवाई कर सकती है अगर करना चाहे तो? जी, इसमें पुलिस जो है अगर पुलिस अपनी तौर पे कार्रवाई नहीं करती, पहले तो उन्हें किसी कोर्ट ऑर्डर की ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं करती तो 14 साल की जो बच्ची होती है उसका बयान गार्डियन के बिहाफ़ पे होता है, तो फिर हम मेहदी काज़मी साहब की तरफ से एक एप्लीकेशन देंगे और इसमें जो जुर्म नहीं ऐड किए गए वो ऐड करवाएंगे, और इसको इन्वेस्टिगेशन जो है वो तब्दील करवाएंगे। क्योंकि अब तो एक इनकी तफ्तीश के मुताबिक बच्ची की उम्र थी 17 साल, और सिंध हाई कोर्ट ने 17 साल ही उसको कंसीडर करके ऑर्डर किया था। जब उम्र गलत होगी, नए फैक्ट्स आ गया, तो फिर इन्वेस्टिगेशन तो फ़ारग होगी, क्योंकि उनकी इन्वेस्टिगेशन जितनी भी थी वो सिंध हाई कोर्ट के फ़ैसले और लड़की के बयान के ऊपर जो थी वो बेस करती थी। अपनी पर्सनल इन्वेस्टिगेशन उनकी कोई नहीं थी, जैसा कि टैक्सी कहाँ से आई और बच्ची घर से कैसे गई, जैसा कि मुल्ज़मान की CDR निकलवाना, मुल्ज़मान को अरेस्ट करना। एक मुल्ज़म ने बेल ही नहीं करवाई और उसके साथ आप सेल्फियाँ ले रहे हैं, मतलब उसको आपने इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर में शामिल ही नहीं किया।
یہی تو چیز باعث ہے، اسی لیے ہم انویسٹیگیشن کروانا چاہتے ہیں کہ اگر ایک ملزم آپ کہتے ہیں بے گناہ ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کو اریسٹ کریں، انویسٹیگیشن کریں اور اس کے سامنے جسٹیفیکیشن پیش کریں کہ جناب ہم نے انویسٹیگیشن کی، یہ فیکٹ سامنے آئے ہیں اور ہماری تفتیش کے مطابق یہ گنہگار نہیں بنتا۔ آپ نے تو تفتیش کرنے سے پہلے ہی فیصلہ کر لیا، تو اب اس میں پولیس اگر کہتی ہے کہ فردر ہمیں کوئی ایویڈنس آرڈرز چاہیے تو اس حد تک ہم کورٹ میں بھی ایک ری انویسٹیگیشن کی اپلیکیشن دیں گے، اور یہ بھی ایک جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں تتیمہ بیان، سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ ہم مہدی صاحب کی طرف سے دے سکتے ہیں یا اپلیکیشن دے کے اس میں offences جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں، اور اس میں انشاءاللہ جو میرٹ کے اوپر بنتا ہے وہ ان کو یہ سارے offences جو ہیں چائلڈ ریسٹرینٹ میرج ایکٹ اور سندھ میرج ایکٹ اور یہ اس میں ایڈ کرنے پڑنے ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اب اس کے بعد میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد جو ان کا نکاح ہے اس کی کیا حیثیت اس وقت موجودہ حالات میں کیا ہے؟ وہ نکاح مانا جائے گا نہیں مانا جائے گا؟ ولی کے بغیر کا جو معاملہ ہے وہ معاملہ اب اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ اس وقت نکاح کس سٹیٹس پر ہے؟ دیکھیں یہ جو ساری چیزیں ہیں نا، یہ اس وقت معاملہ چل رہا ہے آئینی عدالتوں میں۔ شرعی عدالتیں اور ہوتی ہیں، آئینی عدالتیں اور ہوتی ہیں۔ اگر شرعی لحاظ سے نکاح کو دیکھا جائے تو پھر ان کو جانا پڑے گا فیڈرل شریعت کورٹ میں۔ ابھی معاملہ چل رہا ہے آئینی عدالتیں، تو آئینی عدالتیں جو برٹش لا ہمارے ملک میں چل رہا ہے، لا آف دا لینڈ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کے مطابق چلتی ہیں۔ اس کے مطابق یہی ہے کہ نکاح نامہ رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے اور پڑھایا ہونا چاہیے۔ تو یہ تو قاری صاحب اسٹیٹمنٹ دے گا، قاری غلام مصطفیٰ جو جیل میں رہا ہے، کہ میں نے یہ نکاح نہیں پڑھایا، اور یونین کونسل کہتی ہے یہ نکاح نامہ رجسٹرڈ نہیں ہے، کیونکہ برٹش لا کہتا ہے یہ سمپل ایک کانٹریکٹ ہے، اسلامک لا اور چیز ہے۔ تو اگر اس کو ہم دیکھیں تو یہ کوئی شادی نہیں ہوئی جب یہ ریٹن فارم میں رجسٹرڈ نہیں ہے اور اس کو کسی قاری نے پڑھایا نہیں، کوئی موجودہ گواہ نہیں، صرف لڑکی کا اسٹیٹمنٹ ہے، اور وہ اسٹیٹمنٹ جھوٹا ثابت ہو چکا ہے، کیونکہ لڑکی کہتی میری عمر 18 سال ہے اور اس لڑکی کے کسی بیان میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے، اس کے سب بیان اس میڈیکل کی وجہ سے جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں، تو پھر اس نکاح نامے کی حیثیت کوئی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آئینی عدالتیں اس کو کینسل نہیں کر سکتی، اس کے لیے ہمیں فیملی کورٹ سے رجوع کرنا پڑے گا، ادروائز اس کو جعلی ڈکلیئر ہو چکا ہے۔ پولیس اس میں جو ہے وہ فیبریکیٹڈ ایک جھوٹا ڈاکومنٹ تیار کرنے کی دفعات لگا کے اس کو بغیر کینسل کروائے بھی کارروائی کر سکتی ہے۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ فیملی کورٹ سے جا کے اس کا جو ہے وہ کر لیں، اور تیسری یہ ہے کہ اس کی کسٹڈی جو ہے بچی کی وہ سندھ ہائی کورٹ کے ذریعے بھی ہم لے سکتے ہیں، ٹرائل کورٹ کے ذریعے سے بھی اور گارڈین کورٹ سے بھی۔ جی تو گارڈین کورٹ جو ہے وہ یہ اگر مہدی صاحب ابھی گارڈین کورٹ چلے جاتے ہیں اور یہ جو میڈیکل رپورٹ ہے اس کو سامنے رکھتے ہیں تو اس بنیاد پر انہیں مل سکتی ہے بیٹی ان کے حوالے ہو سکتی ہے، کسٹڈی مل سکتی ہے؟ اس میں دیکھا جاتا ہے اگر بچی اس بات پہ ریلیکٹنٹ رہتی ہے اور یہی کہتی ہے کہ میں اپنے والدین کے ساتھ نہیں جاتی، تو ایسی صورت میں عدالت جو ہے وہ کوئی اسٹیٹ گارڈین اپوائنٹ کر کے کسی شیلٹر ہوم میں یا چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں جو بھی مناسب سمجھے اس کو کر سکتی ہے، لیکن کسی نامحرم بچی کو یہ نہیں اجازت دی جا سکتی شرعی طور پہ اور قانونی طور پہ جس کی شادی نہیں ہوئی کہ وہ کسی ان نون پرسن کے، اگر والد کے ساتھ نہیں جا سکتی تو پھر تھرڈ پرسن کے ساتھ بھی نہیں جا سکتی، تو بچی یا شیلٹر ہوم جائے گی یا والدین کے پاس جائے گی۔ اور ابھی یہ لاسٹ میں صرف یہ بتا دیں کہ جو ابھی مہدی علی کاظمی صاحب کون سی کورٹ میں جانے کا سوچ رہے ہیں، کہاں پہ اگلا سٹیپ ان کا ہوگا یا ہونا چاہیے؟ جی اس میں ہمارے پاس سارے راستے کھلے ہوئے ہیں، پہلے دیکھا کہ اس میڈیکل کی وجہ سے ہمارے سارے راستے بند ہو گئے تھے، لیکن اب ہمارے پاس ساری آپشن موجود ہیں۔ 6 تاریخ کو ٹرائل کورٹ میں ہم جائیں گے، اس میں ہم فی الحال ہم ٹرائل کورٹ میں جا رہے ہیں، سب سے پہلے ہم تفتیش چینج کروا رہے ہیں اور اس میں offences ایڈ کروا رہے ہیں، اور اس کے بعد بچی جب سندھ اسی میں پیش ہو جاتی ہے اور اس کے بعد پھر ٹرائل کورٹ اس کا فیصلہ کرے گی، اور اس میں ایک ہم ریویو پٹیشن ڈال رہے ہیں، نظر ثانی کی درخواست جو سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا تھا، اور اس کو میں نظر ثانی کی درخواست دے رہے ہیں کہ اس میں جو فیکٹس صحیح طریقے سے سامنے نہیں آئے تھے، اب اس میڈیکل کی روشنی میں جو چیزیں مزید کلیئر ہوئی ہیں، تو اس کو ان فیکٹس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم سندھ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن ڈالیں گے کہ ہائی کورٹ اپنے فیصلے کے اوپر نظر ثانی کرے اور اس بچی کی کسٹڈی کے حوالے سے اور جی جو مزید بہتر ہو سکتا ہے وہ فیصلہ کرے۔ جی ناظرین، میرے ساتھ ایڈوکیٹ لاہور ہائی کورٹ فیاض رامے صاحب موجود تھے اور قانونی حوالے سے انہوں نے مکمل طور پر ہمیں گائیڈ کیا کہ اس کیس میں اب کیا ہوا ہے اور کس طرح آنے والے مستقبل میں کون کون سی مزید اوفینسز لگ سکتے ہیں اور کس طرح ظہیر اور اس کی فیملی مزید اب اس جال میں پھنس چکے ہیں، کیونکہ بچی جو ہے اس کے بیانات کی کوئی اہمیت نہیں رہی اور جو عمر بھی بتائی جا رہی تھی وہ بھی اب جھوٹ ثابت ہو چکی ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔